السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمد ونستعین ونستغفر بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد. الحمد للہ نحمد ونستعین ونستغفر ونؤمن بھی ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لاهلي وانا خيركم لاهلي. خطبہ مسنونہ کے بعد تین میسج جو نکاح کے حوالے سے اہم ہے. پورے نکاح میں سب سے اہم چیز خطبہ نکاح ہوتا ہے, اور نکاح کے اندر جو دیا جانے والا میسج وہ سب سے اہم ہے. باقی تمام تقریبات وہی ہیں جو ہم روزمرہ کرتے ہیں. تین میسج, ایک تو دولہا دولہن کے حوالے سے, اور دوسرا میسج دولہا دولہن کے والدین کے حوالے سے, اور تیسرا میسج حاضرین مجلس کے لیے. سب سے پہلے یہ بات ہم سب کو ذہن نشین کرنی چاہیے کہ قرآن مجید نکاح مسنونہ میں تین آیات پڑھی جاتی ہیں, اور تینوں میں اتق اللہ اور اتق اللہ ہے. مطلب کیا ہے کہ دو خاندان آپس میں ملنے جا رہے ہیں, میاں بیوی کی شکل اختیار کرنے جا رہے ہیں, اور اسی طرح خاندانی شکل اختیار کرنے جا رہے ہیں. ان میں سب سے بہترین اگر تعلیمات ہے تو وہ اتق اللہ ہے. اتق اللہ کی بنیاد پہ جو رشتہ چلتا ہے وہ اتنا خوبصورت طریقے سے چلتا ہے کہ اس کو کسی بھی تیسرے ثالث آدمی منصف آدمی کی ضرورت نہیں رہتی. اور دیکھا جائے نکاح کے حوالے سے, میاں بیوی کے حوالے سے, دنیا کائنات کا سب سے پہلا رشتہ ماں بیٹی, باپ بیٹے, بہن بھائی کا نہیں ہے. سب سے پہلا رشتہ میاں بیوی کا ہے, اور سب سے آخری رشتہ بھی میاں بیوی کا ہے. حتیٰ کہ جنت میں بھی اصل رشتہ میاں بیوی کا ہے, باقی بہن بھائیوں کو گاہے بگاہے مختلف مواقع پہ ملایا جائے گا. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کسی رشتے کو اپنی نشانی نہیں قرار دیا. حتیٰ کہ ماں کا رشتہ بہت بڑا رشتہ ہے, باپ کا رشتہ بہت بڑا رشتہ ہے, بہن بھائیوں کے رشتے بہت اہم ہیں, لیکن میاں بیوی کے رشتے کو اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانی قرار دیا ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا. یہ اللہ کی نشانی ہے, اور اللہ کی نشانی کے ساتھ فرمایا کہ یہ رشتہ پیار محبت اور اعلیٰ اخلاقی روایات اور اقدار سے چلتا ہے, یہ کسی بھی اور چیزوں سے چلنے والا نہیں ہے. اس رشتے میں دولہا دولہن کے لیے سب سے بات اہم کہ اللہ کا تقوی اختیار کیا جائے, اور ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ اعلیٰ اخلاقی روایات اور اقدار کو اپنایا جائے. تیسری بات یہ ہے کہ تحمل اور برداشت سے چلتا رشتہ. مثلا آپ میاں بیوی کے حوالے سے دیکھیں, عورت گھر سے کسی فنکشن میں نکلنے میں لیٹ ہو جاتی ہے, مرد گھر میں آتے ہوئے لیٹ ہو جاتا ہے, تو دونوں کو برداشت, تحمل اور پیار محبت. اور اس کے ساتھ ساتھ والدین کے حوالے سے جو اہم بات ہے, والدین کے بنیادی کام چار کام ہیں. سب سے پہلے یہ ہے کہ بچے کی پیدائش کے وقت سے اس کے اچھے نام کا اور اس کے عقیقے اور باقی چیزوں کا اہتمام کیا جائے, اور ساتھ ساتھ اس کی بنیادی ضروریات زندگی پوری کی جائے. دوسرے نمبر پر اس کی تعلیم کا اہتمام کیا جائے, دین کی بھی اور دنیا دونوں کی.
تاکہ اس کی اچھی دین دنیا ہو اور اچھی دینداری ہو، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں بھی کامیاب ہو، اس کے 70 سال کا فیوچر بھی ہو اور اس کے کروڑوں سال کا فیوچر بھی اعلیٰ سے اعلیٰ ہو۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کی اچھے پیمانے پہ تربیت کرے، وہ بڑوں میں بیٹھا ہو تو چھوٹا نہ محسوس ہو، وہ بڑا ہو کے چھوٹا نہ ہو، اور چھوٹا ہو کے کچھ ایسے میٹھے پیارے بول بولے جس سے وہ چھوٹا نہ ہو بلکہ بڑا بن جائے۔ اور اسی طرح آخری بات یہ ہے کہ جب بچہ جوان اور بڑا ہو جائے تو اس کے بعد اس کی شادی کی سنت کو پورا کیا جائے، اور اس کو پیار محبت سے جب پھل آور ثمر آور درخت اور باغ بن جائے تو اس کو پیار محبت سے مزید چلائے، نہ کہ اس کو اپنے جملوں سے، اپنی باتوں سے، اپنے رویوں سے ختم کرے۔ ہمدردی کی زبان گونگے اور بہرے بھی سمجھتے ہیں، پیار کی زبان کتا بھی سمجھتا ہے، لیکن پیار محبت کا رویہ اور ہمدردی کا یقین کریں، یہ دو خاندانوں کو ایسے محبت سے ملا دیتا ہے کہ اس کو کوئی توڑنا بھی چاہے تو ٹوٹتا نہیں۔ آخری بات نکاح کے حوالے سے حاضرین مجلس، عجب علی امر المومن، عجب علی امر المومن، عجب علی امر المومن۔ اللہ کے رسول نے فرمایا مومن کا بڑا عجیب معاملہ، مومن کا بڑا عجیب معاملہ، مومن کا بڑا عجیب معاملہ، 3 دفعہ فرمایا۔ فرمایا ان اصابت السراؤ فشاکر و ان اصابت الضراؤ فصبر۔ اگر اسے کوئی خوشی پہنچتی ہے تو خوشی میں اللہ کو خوش کرتا ہے اور فرج کو بھی اور عرش کو بھی خوش کرتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ وہ خوشیوں میں اپنے رب کو بھول جائے، اور پریشانی آتی ہے تو پریشانی میں بھی اپنے رب کو نہیں بھولتا، خوشی میں شکر کرتا ہے اور پریشانی میں صبر کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنی خوشیوں کو اللہ رسول کے طریقے کے مطابق کرنا چاہیے۔ اجازت والد صاحب کی طرف سے، جناب محمد محروز بابر بن ظہیر الدین بابر، آپ کا نکاح فاطمہ راشد بنت محمد راشد کے ساتھ بیوت 15,000 حق مہر معجل روبرو ان گواہوں اور حاضرین مجلس کے، آپ کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے، آپ کو قبول ہے؟ جناب محمد محروز بن محمد ظہیر الدین بابر، آپ کا نکاح فاطمہ راشد بنت محمد راشد کے ساتھ بیوت 15,000 روپے حق مہر معجل روبرو ان گواہوں کے اور حاضرین مجلس، آپ کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے، قبول ہے؟ جناب محمد محروز بابر بن ظہیر الدین بابر، آپ کا نکاح فاطمہ راشد بنت محمد راشد کے ساتھ بیوت 15,000 حق مہر معجل روبرو ان گواہوں اور حاضرین مجلس کے، آپ کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے، قبول ہے؟ جی دعا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ وَإِلَىٰ حُکُمِ اللَّهُ وَاحِدْ لَا إِلَىٰ إِلَّا وَالرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ لِفْلَامِ مَ اللَّهُ لَا إِلَىٰ إِلَّا وَالْحَيُّ الْقَيُّمُ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ مولا کریم تیرے حبیب کے طریقے کے مطابق ہم نے اس خطبہ نکاح کو سنت کے مطابق ادا کیا پڑھا ہے، مولا کریم دونوں خاندانوں کے درمیان میں رحمت فضل کرم عطا فرما، دونوں خاندانوں میں ارورمان اتفاق، اتحاد، پیار، محبت، الفت، شفقت پیدا فرما، دونوں خاندانوں کو ہمیشہ اپنی رحمت فضل کرم کا سایہ نصیب فرما، دونوں خاندانوں کے گھروں میں، دونوں خاندانوں میں مولا کریم رحمت فضل کرم کی برکھا برسا، مولا ہر قسم کی خوشیوں سے، ہر قسم کی دولت سے، ہر قسم کی نعمت سے، ہر قسم کی عیش آرام سے وافر حصہ نصیب فرما۔ مولا کریم میاں بیوی کے درمیان میں پیار، محبت، الفت، شفقت پیدا فرما، نیک نورینہ صالح اولاد عطا فرما۔ مولا کریم حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے محفوظ فرما۔ جتنے بھی ہم حاضرین مجلس دعا گو ہیں، مولا کریم سب کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما، سب کو ایمان اور عمل صالح بھری زندگی نصیب فرما، قرآن و سنت کے نور سے سب کے چہروں کو منور فرما، سب کے گھروں کو قرآن و سنت کے نور سے منور فرما۔ مولا جس طرح یہاں ہنستے کھیلتے جمع ہوئے ہیں، اسی طرح ہنستے کھیلتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، آخرت میں بھی اسی طرح اپنے حبیب کے پڑوس ہمیں جگہ نصیب فرما۔ مولا جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے بلا مانگے ہی عطا فرما۔ یہ ساری دعائیں جتنے بھی حاضرین مجلس ہیں، مولا کریم ان سب کے بہن بھائی، رشتہ دار، عزیز و اقارب، دوست احباب، والدین حیات ہیں، وفات ہیں،
مولا سب کے حق میں قبول و منظور فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی وصحابہ وعلی آل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک دعا ہے میں جو نکاح کے وقت دی جاتی ہے وہ میں بروز بھائی کو دے دیتا ہوں, آپ آمین کہہ لیں, جس کو دعا آتی تو وہ دعا بعد میں پڑھ لے, باقی پھر اردو میں عربی پنجابی میں مبارک چلتی رہے گی. بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر, آمین کہہ لیں آپ. چلیں جزاکم اللہ. زندگی شعور سے الحکمہ انٹرنیشنل.